ایک گاڑی اڑانے کی شارٹ ہے اور نجاز ہے. ان شاء اللہ بھائیوں کی مدد سے کرتے ہیں اللہ مالک, اللہ کا نام لیتا سب کچھ ہوگا. لگے ہوئے اپنا, کیونکہ گاڑی ہم نے ہینگ کر لی تو گاڑی کے لیے ہم وہ سسٹم بنا رہے ہیں جس سے ہم گاڑی ہولڈ کر کے اس کے بعد ہینگ کریں. یہ ہم کسی پہ سنڈو ڈپینڈ نہیں کرتے, سارا کام ہاتھ میں, اس لیے ہم کاٹ رہے ہیں. جیسے رن کر رہے ہیں ایگل ریگنگ کے, تو ابھی ہم نے ایک لاسٹ سین کر رہے ہیں جس میں ہم لوگوں نے گاڑی کو جو ہے نا ہوا میں ایئر میں اڑانا ہے, اور اسے تقریباً ہم لوگوں نے ایئر میں رکھ کے ہو سکتا ہے پاسبلٹی تھوڑی سی فائر فلیم کرنا ہے اس کو آگے سے, تو اسی کے لیے ہم لوگ کاوشیں اور کوششیں کر رہے ہیں. شاہ صاحب ہوتا ہم لوگ پوری ٹیم کے سارے لوگ جتنے بھی ہیں اس گاڑی کو پریپیئر کرنے میں کہ اس کو کس طریقے سے ہینگ اپ کیا جاتا ہے. گاڑی کو ہینگ کرنے کے لیے سسٹم لگ رہا ہے اور آج ان شاء اللہ اس شوٹ میں ہم لوگ گاڑی اڑائیں گے. اپنے رول ہے اس میں, اپنے لنگلا کا رول کر رہا ہوں اس میں, اور ان شاء اللہ سب صحیح رہے گا. ہمارا دوست جو ہے نا شادی کے ساتھ ہم لوگ آئے ہیں, کافی لوگوں کے ساتھ ہم لوگ آئے ہوئے ہیں, تقریباً 8-10 بندے ہم لوگوں کے لنجا ہے, ہم اس میں لنجا کے پیک کر لیں گے.